أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاطمہ وہ دختر سردار انبیاء وہ جس نے مشکلوں میں صدا شکر رب کیا کتنی مگر ستائی گئی مصطفیٰ کے بعد جو مرتے دم تلک یہ رہا لب پہ مرثیا سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب لونا سبت علیہ سرنا لے آلیا باد رسول یہ تھا زہرا کا مرثیہ سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب باد رسول یہ تھا زہرا کا مرثیہ سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب بابا اٹھائے وہ مصائب میں نے بابا اٹھائے وہ مصائب میں نے روشن دینوں پر بھی اگر وہ پڑتے ہو جاتے وہ سیاہ رات جیسے بیٹی ہے آپ کی اور غموں کا سلسلہ باد رسول یہ تھا زہرا کا مسیحا سبت علیہ مصائب سبت علیہ مصائب